अरवाही जुज़वी का डिमॉन्स्ट्रेशन हुआ था कि किस तरह नफ्स कुल्ली से या रूही कुल्ली से या रूही आज़म से नफूसी जुज़वी दुनिया में आई है और किस तरह नफूसी जुज़वी में से हर एक की अना वहाँ बाकी रही और फिर किस तरह नफूसी जुज़वी से वापस नफ्स कुल्ली के साथ राबिता हुआ और इसके अलावा किस तरह नफूस के आपस में राबिता होता है और किस तरह एक में सब होते हैं। इसका डिमॉन्स्ट्रेशन पानी के एक बड़े ज़र्फ़ से और कुछ छोटे छोटे प्यालों से किया गया था, लेकिन उसमें समझाने के बावजूद एक कमी ये थी कि हमको पता नहीं चलता था कि जब नफूसी जुज़वी नफ्स कुल्ली में फ़ना हो जाते हैं तो उस वक्त इनकी इनफरादियत उसमें बाकी रहती है या ये कि ये बिल्कुल मिट जाते हैं, इसका पता नहीं चलता था। आज कुछ गल्ला है यानी मसूर, और इससे जो डिमॉन्स्ट्रेशन किया जाएगा इससे आपको पता चलेगा कि किस तरह एक इंसान हर जगह पर मौजूद है, यानी असल में भी है नफ्स कुल्ली में और अपनी ज़ात में भी है और दूसरों में भी उसकी नुमाइंदगी है, और इस एतबार से रूह को बसीत कहा जाता है कि हर जगह पर इसका फैलाव है। और रूह अंग्रेज़ी एक लफ्ज़ में ओमनी प्रेजेंट है, हालांकि आपके नज़दीक ओमनी प्रेजेंट खुदा के लिए कहा जाता था, यानी हर जा हाजिर, लेकिन खुदा के लिए ये कोई बड़ी सिफत नहीं है। खुदा के लिए सबसे बड़ी सिफत ये है कि वो एक ऐसी चीज़ को पैदा कर सकता है कि वो चीज़ और वो मखलूक ओमनी प्रेजेंट हो सकती है। तो इस खुदा की सिफत और ज़्यादा बुलंद नज़र आती है। अब आपके सामने हमारे स्कॉलर्स डिमॉन्स्ट्रेशन करेंगे और जो कुल है उससे रूहें किस तरह आईं और फिर वापस कुल के साथ इनका किस तरह से राबिता हुआ और फिर इन रूहों के आपस में कैसे राबिता है, इसका डिमॉन्स्ट्रेशन करेंगे और आप इसको नोट करना अपने ज़हन व खातिर में और तसव्वुर में और कभी भूल न जाना, मेहरबानी। अजीज साथियों, वर्ल्ड ऑफ रिसर्च में कहा जाता है कि रूह पर तहकीक नहीं हो सकती है क्योंकि वो एब्स्ट्रैक्ट है, देखी नहीं जा सकती है, लिहाजा उसके बारे में किस तरह बताया जाए। लेकिन रूहानियत को एक्सपेरिमेंटली या साइंटिफिक वे में जो प्रेजेंट कर सकता है और जिस मज़हब में हो सकता है वो वही मज़हब है कि जिसकी बुनियाद रूहानियत पर है। और यकीनन जिसने रूह को देखा हो वो एक्सपेरिमेंटली दोबारा पेश कर सकता है, क्योंकि आप जानते हैं कि न्यूटन ने जब लॉ ऑफ ग्रेविटी मालूम किया उसके बाद वो इस काबिल हुआ कि वो लोगों के सामने डेमोन्स्ट्रेट करे। हर शख्स न्यूटन की तरह डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर सकता है। इस वक्त आपके सामने जो ये बर्तन हैं और जो ये सारे पॉट्स रखे हुए हैं ये सिंबॉलिक या तशबीही हैं। ये जो बड़ा बर्तन है ये नफ्से कुल की अलामत है या खुदा के नूर की अलामत है, जो रूहों का सरचश्मा है उसकी अलामत है। वहाँ हमारे रूह के ज़रात सब असल में वहाँ पर सब जमा हैं, लेकिन एक ज़रिए से अब ये हम देखेंगे कि किस तरह यह मुंतकिल हुए। ये इसकी मिसाल होगी कि रूह के बड़े समंदर से मुख्तलिफ अवालिम शख्सी के अंदर रूह के ज़र्रात आ जाते हैं। इसमें से हर ज़र्रे यानी हर दाल जो आपको यहाँ नज़र आ रही है उसकी अपनी इनफरादियत है और वो नफ्से कुल्ली से निकलकर मुख्तलिफ
ابدان یا عوالم شخصی سے کانٹیکٹ کر رہے ہیں. کلی کی طرف سے یہ آرڈر ہے کیونکہ میرے پاس بہت سے ذرات ہیں، لہذا زیادہ ذرات سے فائدہ اٹھائیں. سر نے کل بتایا، کل ہم پانی سے یہ جب ایکسپیریمنٹ دیکھ رہے تھے تو ہم معلوم نہیں کر سکتے تھے کہ کس طرح ہر ذرے کی خودی باقی ہے، کیونکہ پانی کا ایک ہی کلر ہے. لیکن اس میں ہم اچھی طرح سے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس میں جا کر بھی اس کی انفرادیت جو ہے نفس کلی کے اندر جا کر برقرار رہے گی. اب ہم ایکسپیریمنٹ کا دوسرا حصہ دیکھتے ہیں کہ دوبارہ عوالم شخصی سے، یعنی ان چھوٹے چھوٹے برتنوں سے اس بڑے برتن کے اندر تھوڑے تھوڑے ذرات یا دال کے جو دانے ہیں وہ جائیں گے. اس سے یہ مطلب ہوگا کہ ہمارا دوبارہ کانٹیکٹ جو ہے وہ نفس کلی سے ہو رہا ہے. نفس کلی، یہاں تو دال کے دانوں میں کمی آئی، تھوڑی سی پلیٹ ہمیں خالی لگی، لیکن وہاں وہ خالی نہیں ہوتا ہے برتن. نفس کلی جب روح کے ذرات چھوٹے چھوٹے عوالم شخصی سے کانٹیکٹ ہوتا ہے تب یہ بڑا برتن خالی نہیں ہوتا ہے. یہ مادیت کی مثال ہے اور روحانیت کی بات کچھ اور ہے. یہاں جو جسم کی بات ہوئی تو وہاں مکان اور جسم کی بات ہے، لیکن جہاں اب نفس واحدہ کی بات ہے، نفس کلی کی بات ہے، وہاں روح کے ذرات عالم اور میں اسی طرح برقرار رہتے ہیں، لیکن ان کا کانٹیکٹ جو ہے وہ ہوتا ہے. جس طرح سورج کی کرنیں سورج میں برقرار رہتے ہوئے ان کے شیڈز، ان کی کرنیں جو ہیں زمین تک آتی ہیں. روحوں کے آپس میں رابطہ ہوتا ہے، یہ مرحلہ آتا ہے. اس کو یاسمین ریپیٹ کریں گی اور روبینہ اور عشرت جو ہے اس کا پریکٹیکل ڈیمانسٹریشن کریں. جی. مولا علی دیوان میں فرماتے ہیں کہ کیا تو یہ گمان کرتا ہے کہ تو ایک چھوٹا سا جسم ہے، حالانکہ تجھ میں عالم اکبر سمایا ہوا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر شخص بحد قوت ذرات کی کائنات ہے، یعنی عالم ذر ہے، اور اسی کا نام عالم شخصی ہے. جب وہ عالم شخصی میں تمام ذرات کا مالک ہے تو دوسرے جتنے اجسام ہیں ان میں موجود ارواح اس کے اندر بھی ہے. حالانکہ کائنات کی ہر شے اپنی جگہ پر ہے مادی طور پر، لیکن اس کی ایک علمی اور روحانی حیثیت یا اس کی روح جو ہے اس کے اندر بحد قوت ہے، جبکہ انسان کامل کے اندر وہ بحد فعل موجود ہے. لیکن جب کسی عالم شخصی پر انفرادی قیامت برپا ہوتی ہے تو وہ اس وقت اس کا مظاہرہ کرتا ہے، کیونکہ اس کی اپنی ذاتی جو روحیں ہیں وہ تو اس کے اپنے اندر ہے، جس کو قرآن نے چونٹیوں کی وادی کہا ہے. لیکن جب اس کی انفرادی قیامت برپا ہو جاتی ہے تو اس میں مزید 3 قسم کی ارواح داخل ہو جاتی ہے اور اس کو وہ دیکھتا ہے. اور وہ 3 قسم کی ارواح جو ہیں ان میں پہلی قسم کی ہوتی ہے جنی لشکر، دوسرے انسی لشکر ہیں، اور تیسرے جو ہے پرندوں یعنی ملائکہ کی ارواح. تو یہ وہ خود اس کا مظاہرہ کرتا ہے عملی طور پر، لیکن اس کے لیے جو ہے شرط یہ ہے کہ وہ امام زمان کی فرمانبرداری کرے اور اس سے محبت کے توسط کے ذریعے اس بادشاہی کو حاصل کرے. جیسا کہ انسان کامل جو ہے اس کے اندر پوری کائنات لپٹی ہوئی ہے علمی اور روحانی طور پر، لیکن ایک مومن جو ہے اس کے اندر بحد قوت ہے اور بحد فعل اس وقت ہو سکتی ہے جبکہ اس کی اپنی روحانی قیامت برپا ہو جائے. تو یہاں جو مظاہرہ کیا جا رہا ہے اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہر بدن یا یہاں پر جو پیالہ دکھایا گیا ہے وہ ایک جسم کی طرح ہے، ایک عالم شخصی ہے جس کے اندر نفس کلی سے روح ہے، لیکن اس کی اپنی روح ہر دوسرے جسم میں بھی ہے، دوسرے عالم شخصی میں بھی ہے، اور تمام عوالم
شخصی جو ہیں ان کی روحیں بھی اس کے اپنے اندر بھی ہے. کو بتایا جا رہا ہے کہ کس طرح ایک عالم شخصی کی ذرات ارواح جو ہے دوسرے کے اندر بھی موجود ہے. اس طرح ہر پیالے کے اندر جتنی ارواح ہیں وہ دوسرے میں بھی ہے اور دوسرے کی ارواح تمام کے اندر ہے. تو ہر ایک کی روحیں تمام کے اندر موجود ہے. اسی معنی میں مولا علی نے فرمایا تھا کہ کیا تو اپنے آپ کو ایک چھوٹا سا جسم سمجھتا ہے جبکہ تیرے اندر عالم اکبر سمویا ہوا ہے. تو ذرات کی شکل میں پوری کائنات بحد قوت ہمارے اندر ہے. اب صرف اس بات کی ضرورت ہے کہ امام زمان سے رابطہ قائم کیا جائے, ان سے محبت کے توسط سے اس بادشاہی کو حاصل کیا جائے, اور یہی بادشاہی جو ایک امام روحانی اور علمی طور پر پوری کائنات پر کر رہا ہے, وہ ایک بندہ مومن بھی اپنے عالم شخصی میں اس بادشاہی کو حاصل کر سکتا ہے. جیسا کہ قرآن کا ارشاد ہے کہ ہم مومن کو دنیا میں روحانی بادشاہی دیں گے, کیونکہ ظاہری بادشاہت کی بات نہیں ہے یہاں پر. اگر ظاہری بادشاہت کی بات ہے تو ایسے بہت سارے مومنین دنیا سے چلے گئے, لیکن اس کی بادشاہت کہاں تھی؟ کوئی بادشاہت نہیں حاصل ہوئی. یہاں جو ہے روحانی بادشاہت کی بات ہے کہ وہ اپنے عالم شخصی میں تمام ذرات پر بادشاہت کر سکتا ہے, لیکن اس کے لیے امام کی اطاعت اور فرمان برداری بہت ہی ضروری ہے. ایک گزارش درمیان میں یہ کروں گا کہ نفوسی جزوی سے نفس کلی کے ساتھ جو رابطہ ہوتا ہے اس کو بھی ڈیمانسٹریٹ کرنا چاہیے. میرے خیال میں تمام پیالوں میں سے ایک ایک یا دو دو دانے جو ہیں وہ بڑے برتن میں ڈال دیے جائیں. یہ ہے نفوسی جزوی سے نفس کل کے ساتھ رابطہ. یہ ہے نفوسی جزوی سے نفس کل کے ساتھ رابطہ. اب ایک نئی بات آپ کو بتائیں گے جو کل نہیں بتائی گئی تھی, وہ یہ کہ ہر ظرف اپنی جگہ پر رہے گا, لیکن ایک ظرف کو اس چیز کی علامت قرار دیں گے. ایک ظرف کو گویا کسی ایک پر انفرادی قیامت برپا ہو رہی ہے تو اس سے کا ہم ڈیمانسٹریشن کریں گے. ایک ظرف کو نامزد کریں, اس کو ذرا اس طرف کریں. فرض کرے کہ یہ ایک شخص ہے, حدود دین میں سے کوئی ہے, اس کی ذاتی قیامت برپا ہوتی ہے تو کس طرح ہوتی ہے تو آپ کو بتائیں گے. سب سے پہلے کچھ دانے جو ہیں بڑے ظرف ڈال دیں سب سے پہلے. اب اس شخص پر قیامت گزر رہی ہے, باقی برتنوں کو اپنی جگہ پر رکھتے ہوئے باقی ظروف کو, تو ہر ایک ظرف سے کچھ دانے اس میں ڈالیں جس پر کہ قیامت گزر رہی ہے, سب سے ڈالنا. اب باقی نفوس اپنی جگہ پر ہیں. ایک نفس یعنی ایک جان ایسی ہے, ایک روح ایسی ہے کہ جس پر ذاتی یا انفرادی قیامت برپا ہو رہی ہے, تو یہ واقعہ کسی کو معلوم نہیں, صرف وہ جو نفس کلی ہے اس کو معلوم ہے, اور پھر اس کو خود کو معلوم ہے جس پر کہ قیامت گزر رہی ہے. اب یہ اجتماعی قیامت بھی ہے اور انفرادی قیامت بھی ہے. انفرادی قیامت اس معنی میں کہ بس اس شخص کے اندر جس کی علامت یہ پیالہ ہے اس کے اندر قیامت برپا ہو رہی ہے, اور اجتماعی اس لیے کہ اس میں سب کی نمائندگی ہے. آپ نے دیکھا کہ روح کے ذرات اس میں آ گئے ہیں. فرض کر لے کہ اسرافیل نے سور پھونکا اور اس کے ساتھ غیر شعوری طور پر سب سے کچھ ذرات اس شخص میں یا حدود دین میں سے اس حد میں کچھ روحیں
ریپریزنٹ کرنے کے لیے، ریپریزنٹیشن کرنے کے لیے کچھ ذرات آ گئی ہے، تو اب قیامت، اس قیامت کو قرآن میں کلی قیامت کے طور پر بھی پیش کیا گیا ہے، اور اس قیامت کو ذاتی یا انفرادی قیامت کے طور پر بھی پیش کیا گیا ہے۔ دونوں باتیں صحیح ہے۔ اب لوگ ریئلائز نہیں کر سکتے ہیں، پتہ نہیں چلا سکتے ہیں کہ قیامت کب ہوگی، اور قیامت ہر بار ہوتی جاتی ہے، اور خدا نے جو وعدے کیے ہیں لوگوں سے اور لوگوں کے بارے میں جو کچھ کہا ہے وہ تو ہوتا رہتا ہے، لیکن ان کی اس انا کو معلوم نہیں جو ان کی شخصیت میں ہے، لیکن اس انا کو، اس ذرے کو معلوم ہے، اور اس کے سامنے ہو رہا ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے، کہ دیکھا آپ نے کنارے پر جو پیالہ ہے اس میں تمام پیالوں کی نمائندگی ہو گئی ہے، اور تمام سے روحیں یا ذراتی روحیں اس میں آ گئے ہیں۔ تو یہ عجیب و غریب واقعہ ہے، قیامت کا واقعہ، حالانکہ خود زمانہ آدم سے قیامت ہوتی چلی آئی ہے، اور لوگ خیال کرتے ہیں کہ بس مستقبل میں قیامت ہو ہی جائے گی، اور جس کی وجہ سے لوگوں کے خیالات و نظریات کی وجہ سے قرآن کے ترجمے پر بھی اثر پڑا، تفسیر پر بھی اثر پڑا ہے، کیونکہ قرآن کا ترجمہ لوگوں کے نظریہ اور ان کے عقیدہ کے مطابق ہوتا ہے، اور قرآن میں عربی میں ایسے الفاظ ہیں کہ جن کو مضارع کہا جاتا ہے، کہ ان الفاظ میں حال کے معنی بھی ہیں اور مستقبل کے معنی بھی ہیں، اور خدا نے قیامت کے بارے میں مضارع کے الفاظ استعمال کیے ہیں بسا اوقات، تو لوگ حال کے طور پر ان الفاظ کو استعمال نہیں کرتے ہیں، بلکہ مستقبل کے طور پر ان کو استعمال کر کے کہتے ہیں قیامت ہوگی، قیامت آئے گی، اور ایسا واقعہ پیش آنے والا ہے، اور ایسی بات ہونے والی ہے۔ اس طرح میرا مطلب ہے کہ کوئی بھی شخص، کوئی بھی عالم قرآن کا ترجمہ کرتا ہے تو اس ترجمے میں اس کے ذاتی عقیدے اور نظریے کا دخل ہوتا ہے، جو کچھ وہ جانتا ہے اس کے مطابق ترجمہ کرتا ہے، اور اس لیے آج ترجمہ اور ترجمہ میں بڑا فرق پایا جاتا ہے۔ لیکن اگر ان ظاہری چیزوں سے ہٹ کر کوئی ترجمہ کرے تو وہ ترجمہ بڑا عجیب و غریب بھی ہوگا۔ بہرحال قیامت کوئی مستقبل کی چیز نہیں ہے، وہ ایک روحانی ترقی کا نام ہے، اور روحانی ترقی ہر پیغمبر کی ہوتی ہے، ہر امام کی ہوتی ہے، اور امام کے بعد کے درجات کی بھی روحانی ترقی ہوتی ہے، اور اس روحانی ترقی کے ساتھ ساتھ قیامت برپا ہو جاتی ہے۔ لیکن پھر بھی یہ بات مخفی ہی رہتی ہے، اس لیے کہ قیامت کی باتوں کو ظاہر کرنے سے پھر شریعت پر اثر پڑتا ہے، اور شریعت کو ایک زمانے تک بحال رکھنے کا حکم ہے، لہذا بزرگان دین نے ایسے بیدوں کو ظاہر نہیں کیا کہ جن کے ظاہر کرنے سے شریعت پر اثر پڑ سکتی تھی، لہذا انہوں نے احتیاط سے کام کیا۔ لیکن اگر یہ مانا جائے کہ اب دور قیامت ہے، اور قیامت بالکل ظاہری لحاظ سے بھی ایک بھرپور قیامت کا وقت آ چکا ہے، تو ایسے میں شاید قیامت کے کچھ بیدوں کو ظاہر کیا جا سکتا ہے، اور اگر ایسے میں بھی ایسے بیدوں کو ظاہر نہیں کیا گیا تو پھر لوگوں کو شبہ ہو سکتا ہے کہ قرآن نے جو کچھ وعدہ کیا وہ معلوم نہیں کب پورا ہوگا وغیرہ۔ اس کے لیے آپ نے دیکھا انفرادی قیامت کی ایک مثال، اور یہ بھی دیکھا کہ مسور کے ان دانوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ
रूह के अंदर जितने जर्रात हैं उनमें से हर जर्रा बजाय खुद एक इनफरादियत, एक इंडिविजुअलिटी रखता है। हर जर्रा उसमें एक दुनिया है, एक कायनात है। तो अब मेरे ख्याल में शहनाज से गुजारिश करेंगे कि वो जो कुछ देखा और जो कुछ सुना उसको अपने लफ्ज़ों में ज़रा बयान करें और उसके बाद शायद कोई सवाल हो। किसी आला रूहानी मिसाल को समझाने के लिए मादी चीज़ों का सहारा लेकर बात को वाज़े करने का ये तरीक़ा एक साइंसी तरीक़ा है, और आपने देखा कि इसमें कितनी वजाहत से बात हमारी समझ में आई कि रूहों का एक समुंदर है और उसके बाद छोटे छोटे ज़र्फ़ हैं, ज़ुरूफ़ हैं जो हमारा अपना जिस्म है। इसी रूह के समुंदर से रूह आती है और इन ज़ुरूफ़ में समा जाती है। लेकिन ये तो मादी चीज़ थी, यहाँ से उठाई और यहाँ पर आकर यहाँ से अलग हो गई। लेकिन जैसे शाहिदा बहन ने एक्सप्लेन किया कि रूहानी सूरत में इसका एक ताल्लुक यहाँ रहता है, उसका एक सिरा यहाँ आता है, एक ताल्लुक यहाँ रहता है, और जब वो लौटती है तो यहाँ से उठकर यहाँ आकर गिरती नहीं, बल्कि अपने शऊर में इतना पीछे जाती है कि अपने असल मकाम तक लौट जाती है। अपने जहन में, अपनी जात में इतना पीछे की तरफ सफर करती है इल्म की सूरत में कि वो अपने उस असल की तरफ आ जाती है। और फिर ये भी बहुत ही उम्दा बात हुई कि हर इंसान में दूसरे तमाम इंसान की अरवाह है, क्योंकि अगर यहाँ से एक आदमी का ताल्लुक है, दूसरे का भी यहीं से ताल्लुक है, तीसरे का भी यहीं से ताल्लुक है, हर जुज में कुल की एक अक्कासी है। अगर इस जुज में इस कुल की अक्कासी है तो फिर जितने अलग अलग अज्जा हैं उन तमाम की एक अक्कासी इसमें होनी चाहिए, उन तमाम की एक नुमाइंदगी इसमें होनी चाहिए। इसलिए जितने अलग अलग ज़ुरूफ हैं उनका मिसाल जिस तरह एक एक दाना इस दाने में एक एक ज़र्फ में रखा जाए कि हर रूह का एक जर्रा दूसरी रूह के अंदर है, यानी मेरी रूह में आप तमाम की, आपकी रूह में हम तमाम की, इस तरह हर इंसान में दूसरी तमाम रूहें जो हैं वो दाखिल व शामिल हैं। आखिरन जो इनफरादी क़यामत की बात बताई गई बहुत ही उम्दा बात है और बहुत अच्छी तरह से बात समझ में आई कि किसी एक ज़र्फ में ये रूह, ये क़यामत इज्तिमाई और इनफरादी दो तरह की है। इनफरादी इसलिए कि वो एक ज़र्फ पर वाक़ई हुई है, और इज्तिमाई इसलिए कि उसमें तमाम ज़ुरूफ की रूहें उससे अप्रोच करेंगी और नफ्स कुल गोया पूरा उससे अप्रोच करेगा, और उसके बाद इन ज़ुरूफ को पता नहीं चलेगा कि किसी और जगह इनके ज़र्फ से रूह का एक जर्रा गया है। लेकिन जिस रूह पर यह क़यामत वाक़ई हो रही है उसको पता है कि पूरे कायनात की रूहें इस वक्त उसकी ज़ात के अंदर आ गई हैं, और कायनात, पूरे कायनात की रूहें उसकी ज़ात के अंदर आ जाएंगी। उसका एक ऐसा रूहानी सांचा बन जाएगा कि बार बार कायनात की रूहें उसी ज़र्फ में डालकर उसकी बेशुमार कॉपियां बनाकर कायनात में बखेर दिया जाएगा, यानी उसको आफाकी बना दिया जाएगा। अब वो ज़र्फ अपनी जगह पर इनफरादी भी है, लेकिन अपनी समझ, अपने कॉन्शियसनेस और अपने रूहानी पावर के तौर पर वो बैक वक्त आफाकी और ओमनी प्रेजेंट भी है कि वो अपने ज़र्फ में भी है और हर जगह पर भी है। तो इस तरह से रूह के कुल और उसके बाद उसका अज्जा में मुंतकिल होना, लेकिन इन अज्जा का अपने कुल से एक मुस्तकिल ताल्लुक रखना और हर जुज के अंदर पूरे कुल की नुमाइंदगी होना, ये चंद ऐसी बातें हैं जो कि रूहानी तौर पर बहुत सारे, इल्मी तौर पर बहुत सारे सवालात को ख़त्म कर देती हैं और रूहानी ताल्लुक का एक बहुत अच्छा नुक्ता हमारे सामने लाती हैं। मुमकिन है कि इस ज़र्फ में ये शऊर अभी बेदार नहीं हुआ है कि मेरा ताल्लुक जिस कुल से है इसका ताल्लुक भी उसी कुल से है। इल्मुल यकीन की हद तक तो वो जानता है, लेकिन ऐनुल यकीन और हक़ुल यकीन की रोशनी में जानना अभी बाकी है। बाज़ औक़ात इल्मुल यकीन की रोशनी में भी लोगों को इल्म नहीं होता। आज दुनिया में बहुत सारे लोग सोचते हैं मैं हूं और ये है, लेकिन इनको अपनी एक रूहानी वहदत का एहसास और इल्म नहीं है। ये एहसास और इल्म मोमिनीन में आता है, या तो जब इमाम ज़मान तशरीफ लाते हैं तो मोमिनीन के अंदर बाहमी यगांगत का एक एहसास पैदा होता है और इससे अंदाजा होने लगता है कि उस कुल से हमारा कोई ताल्लुक है। क्यों उस कुल के आने से और उसकी दीदार से इन अज्जा में एक इर्तिआश पैदा हुआ है।
اس لیے کہ ان تمام کا تعلق اسکول سے ہے اور اس لیے ان کا تعلق آپس میں ایک دوسرے سے ہے. اس کی ایک مثال محترم استادی نے ہمیں بتائی ہے کہ سورج کے سامنے آپ 1 کروڑ شیشے رکھ دیں، تمام شیشوں میں سورج کا عکس ہوگا. اب کوئی شیشہ گول ہے، کوئی لمبوترا ہے، کوئی ریکٹینگل ہے، سب کو الگ الگ کاغذ سے آپ لپیٹ لیں تو یوں لگے گا یہ ہرا شیشہ ہے، یہ لال شیشہ ہے، یہ شیشہ یہ سمجھے گا اس کی روشنی کوئی اور ہے. لیکن ان پر سے یہ کور اٹھایا جائے اور ہر شیشے کو دوسرے شیشے کی مثال دکھائی جائے تب ان کو پتا چلے گا کہ ان تمام میں دراصل وہی ایک سورج چمک رہا ہے. تو یہ مثال ہے روح کے کل سمندر کی اور اس کے اجزاء میں بکھر جانے کی. اس سے ایک نتیجہ جو مومنین آپس میں اخذ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ تمام ایک ہی کل کے مختلف ٹکڑے ہیں. اس لیے جو بات ایک ظرف دوسرے ظرف سے اگر ظاہری طور پر ٹکراتا ہے، اختلافات میں پڑ جاتا ہے تو وہ دونوں کو تکلیف ہوتی ہے، دونوں کو نقصان ہوتا ہے، کیونکہ ان کا آپس میں ایک باہمی ربط ہے. اگر وہ اس کو نہیں پہچانتے ہیں تو وہ اس کو کوئی اور نام دیں گے، لیکن اگر وہ اس کو پہچانتے ہیں تو وہ اپنے دل میں پیدا ہونے والی خلش کی وجہ جان سکیں گے کہ آج میرے دل میں اس لیے خلش ہے یا اس لیے بے چینی ہے کہ ایک ایسے دوسرے ظرف کو جس میں میری ہی روح کا ایک دوسرا حصہ ہے اس کو میں نے تکلیف پہنچائی ہے، جس کا براہ راست ایک اثر آج میری روح پر ہے. تو بہت ساری باتیں سمجھنے کے لیے یہ پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن میرے خیال میں ایک انتہائی شاندار طریقہ اور بہت ہی اونچی علمی باتوں کو سمجھانے کا ایک آسان طریقہ ہے. شکریہ. مہربانی. میں ڈاکٹر رفیق سے بھی عرض کروں گا. تو اس سے پہلے میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک ایسا ڈیمونسٹریشن ہے کہ اس کو پھیلایا جائے، اس قدر یہ پھیل سکتا ہے. اور اگر کوئی اسکالر اس ڈیمانسٹریشن کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی مقالہ لکھنا چاہے تو وہ ایک عجیب و غریب پریکٹیکل مقالہ بھی لکھ سکتا ہے. یہ بہت ہی عالی شان طریقہ ہے. اور جب ہم نے کینیڈا میں اس کو ڈیمانسٹریٹ کیا تھا تو وہاں کے اسٹوڈنٹس اور اسکالرز اور ڈاکٹرز جو ہیں وہ اش کر رہے تھے، یعنی بہت ہی شادمان ہو رہے تھے، کیونکہ کوئی بھی چیز پریکٹیکل ہے تو سمجھنے کے لیے اور سمجھانے کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوتی ہے. اب ڈاکٹر رفیق سے کچھ کہنے سے قبل میں ایک اور نمونے کو پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ایک پیالے میں جو کچھ مسور کے دانے ہیں ان کو کلی طور پر بڑے ظرف میں ڈالیں اور اس کو خالی کر کے الٹائیں. اب ایک شخص اصل سے واصل ہو گیا اور اس کی ہستی کا جو آئینہ ہے وہ الٹایا گیا. اب اس میں سورج کا عکس نہیں پڑے گا. جب آئینے کو الٹاتے ہیں تو اس میں سورج کا ریفلیکشن نہیں پڑتا ہے. یعنی ایک آدمی مر گیا لیکن ایسا مرا کہ وہ زندگی ہی میں اصل سے واصل ہو چکا تھا اور اب مر جانے کے بعد اصل سے واصل ہی رہے گا، لیکن اس کی انفرادیت اصل میں قائم ہی رہے گی، کیونکہ یہ جو مسور کے دانے ہیں وہ بڑے ظرف میں ڈالنے سے ان کو کچھ نہیں ہوا. وہ پیسے نہیں گئے، وہ میٹے نہیں گئے اور وہ نرم اور پاؤڈر نہیں ہوئے، وہ اسی طرح سے ہیں. لہذا اصل سے واصل ہونے کا یہ ایک بہترین نمونہ ہے کہ اس میں انفرادیت قائم رہتی ہے. یعنی اس کی انا اور انائی سفلی انائی علوی سے جا ملتی ہے. تو یہ ایک مزید ڈیمانسٹریشن ہے. اور اب ایک اور ڈیمانسٹریشن کریں گے، یہ کہ ایک پیالے میں جتنے دانے ہیں ان میں سے کچھ دوسرے پیالوں میں ڈالیں گے اور کچھ بڑے پیالے میں ڈال کر اس کو الٹائیں گے. جی، ایک پیالے میں جو دانے ہیں کچھ دوسروں میں ڈالیں اور کچھ بڑے میں ڈالیں اور اس کے بعد اس کو الٹائیں. ہاں، باقی سب کو الٹائیں، کو الٹا کر کے. ایک اور
मोमिन गुजर गया तो इसके गुजरने में ये बात मुमकिन है कि वो फैल जाए दूसरों में भी, और उसका राबिता कुल के साथ भी होगा, यानी असल से वासिल भी है और दूसरों से भी मिल रहा है। और अब जो इसका दूसरों से मिलाप है और कुल से मिलाप है, ये वाज़ेहतर हो जाएगा, चूँकि जो कुछ रुकावट हो रही थी वो जिस्म की वजह से थी, और जिस्म के लिए जो ज़रूरतें हैं, ख्वाहिशात हैं, उनकी वजह से तारीकी पैदा हो रही थी। तो जिस्म से जब कोई फारिग होता है तो उसके लिए मुशाहिदात रोशनतर हो जाते हैं, तो वो अपने आप को कुल में भी पा रहा है और दूसरों में भी पा रहा है। तो ये रूह बसीत का नमूना है, और ऐसा शख्स बहिश्त में है क्योंकि वो ओमनी प्रेजेंट हो गया और हर जगह हाजिर हो गया। तो ये एक और मिसाल है, और ये ऐसी चीज़ है, ऐसा डिमॉन्स्ट्रेशन है कि इसकी गुनागुनी अभी ख़त्म नहीं होगी, और हर बार जहन में एक नई बात आती रहेगी। लिहाजा आज इसको फिल वक्त ख़त्म करते हैं, लेकिन ख़त्म करने से पेशतर जैसा कि मैंने कहा था, ये डॉक्टर रफ़ीक से अर्ज़ करूँगा कि वो मजमूई तौर पर कुछ तबसरे के अल्फाज कहें और अपने ख्यालात को ज़ाहिर करें। मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन, या अली मदद। जैसा कि इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारते हुए बसा औक़ात इंसान के जहन में एक ख्याल उभरता है कि मेरी हकीकत क्या है। ये ऐसा सवाल है कि जो कि हो सकता है कि बाकायदा किसी के जहन में उभरता हो, और ये भी हो सकता है कि ये अपनी हालत में, यानी इन अल्फाजों में तो न हो, लेकिन एक हालत या कैफियत बेचैनी की होती है। वो कैफियत खुद इंसान से अपनी हालत में ये सवाल करती है कि उसकी हकीकत क्या है। तो इस बड़े सवाल का जवाब शायद हमको दुनिया की किसी बड़ी किताब में न मिल सके, लेकिन मोहतरम सर ने इसको बहुत ही सलीस और सादा अंदाज में एक खूबसूरत मिसाल के जरिए हमारे सामने पेश किया कि जिसको हम नफ्स कुल्ली और नुफूस जुज़वी की एक शानदार मिसाल से मुशाबा करार दे सकते हैं। एक बड़ा थाल जो है वो दरमियान में रखा गया है, इसके अंदर मसूर के बेशुमार दाने हैं, और उसके गिरदा गिर्द 8 ज़ुरूफ हैं जो कि दुनिया भर के जो नुफूस जुज़वी है उनकी नुमाइंदगी कर रहे हैं। लेकिन इन तमाम दानों में, खा वो थाल में हो या फिर प्यालों में, एक चीज बहुत ही नुमायां है, एक एलिमेंट बहुत ही भरपूर अंदाज में हमें नजर आता है, और वो एलिमेंट वहदत का है, यानी यूनिटी का। जैसा कि किसी हकीम का कौल है कि जौ का दाना हमेशा जौ ही को पैदा कर सकता है और गंदुम का दाना हमेशा गंदुम को जन्म देगा। तो इसी तरह से नफ्स कुल्ली की जो वहदत है, जब वो नुफूस जुज़वी में आई तो वो दरअसल वहदत ही है, गो कि वो कसरत नुमा है। यानी गो कि ऐसा मालूम होता है कि तमाम इंसान अलग अलग हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ये वहदत कसरत नुमा है, यानी इन सब की यूनिटी जो है वो एक है। लेकिन जैसा कि एक इंसान जो है वो इस बात का रियलाइजेशन नहीं कर सकता, और इसके लिए एक मिसाल जो है वो हमने अक्सर सुनी कि अगर आसमान पर सूरज या चांद चमक रहा हो और उसके सामने पानी से भरे हुए चंद प्याले रख दिए जाएं, और प्यालों की 2 किस्म की इकसाम हो, एक ऐसा किस्म जिसके अंदर साफ पानी हो और एक ऐसी इकसाम जिसके अंदर आलूदा पानी हो, तो अगर साफ पानी होगा तो वहां पर सूरज या चांद का अक्स या वजूद हमें महसूस होता दिखाई देगा। लेकिन आलूदगी के सबब से हम पानी में सूरज या चांद के अक्स को नहीं देख सकते। तो
इसी किस्म की एक और मिसाल समंदर और दरिया की है कि अगर दरिया को समंदर और कतरे की है कि अगर कतरे को तस्वुर किया जाए तो वो दरिया या समंदर से हटकर नहीं। एक कतरे को अगर आप समंदर से अलग रखें तो वो कब तक अपने वजूद को बरकरार रखेगा। तो इसीलिए ये कहा जाता है कि कतरा कतरा मिलके बनता है एक दरिया, मगर कतरा वही है जो दरिया दिखाई दे। तो आज हम यही कह सकते हैं कि दाना दाना मिलके बनता है एक गल्ला, मगर दाना वही है जो गल्ला दिखाई दे। या लिमत बहुत मेहरबानी। दरअसल सभी ऐसे हैं, सब उनको तालियां बजाना चाहिए, लेकिन आप जानते हैं कि डॉक्टर रफ़ीक साहिब की वजाहत अच्छी भी थी, लेकिन इसकी वजह ये भी है कि उनका पेशा डॉक्टरी है, उनको बहुत कम वक्त मिलता है। हमने दूसरे स्कॉलर्स की स्पीच को हैरत की निगाह से नहीं देखा, उनको तालियां नहीं बजाई, हालांकि उनकी बातें बहुत ही अच्छी थीं, लेकिन डॉक्टर रफ़ीक साहब के लिए हमने तालियां इसलिए बजाई कि ये इल्म के बहुत ही कदरदान हैं और अपने काम को, वो बहुत बड़ी जिम्मेदारी को छोड़ के आते हैं और इनके लिए आसान नहीं है। इस वक्त भी कोई मरीज़ आ सकता है उनके हॉस्पिटल में, लेकिन ये दोनों फरिश्ते आते हैं बजाय इसके कि ये कहा जाए अच्छा इस दफ़ा आप जाएं और मैं ख्याल रखूँगा कि कोई हंगामी तौर पर कोई मरीज़ आए वगैरह, ऐसा नहीं कहा जाता है। दोनों आते हैं, दोनों मुश्ताक हैं, दोनों शौक़ रखते हैं और पेशा इनका डॉक्टरी है, लेकिन इसके बावजूद हर महफिल में हाजिर होते हैं और बेपनाह इनके दिल में इल्म की कदरदानी और शौक़ है। और वैसे गुफ्तगू भी बड़ी अच्छी थी और बहुत ही शानदार, सभी अच्छे हैं, सभी काबिल तारीफ़ है और हम मानते हैं कि अब हमारे स्कॉलर्स ने बहुत ही तरक्की की है, बहुत अच्छी तरह से मतलब को समझ लिया है और बहुत ही मशक्क़त तकलीफ़ उठाते हैं। मेरे नज़दीक ये प्रैक्टिकल चीज़ और आपके लिए नाकाबिल फरामोश है और बहुत सारी बातें आप भूल सकते हैं, लेकिन वाक़याती चीज़ों को आप नहीं भूल सकते हैं। ये तो कभी भूलने वाली चीज़ नहीं है। जैसे खुदावंद आलम ने कुरान में इरशाद फरमाया कि सनुक़रिउका फला तंसा, ए रसूल हम एक ऐसे अंदाज से कुरान को तुझ पर पढ़कर सुनाएंगे कि आप या तुम इसको हरगिज़ फरामोश नहीं कर सकेंगे। ये है कि किसी बात को चुबो चुबो कर बता दी जाती है किसी भी तरह से, तो वो बात नाकाबिल फरामोश हो जाती है। और ये जो डेमॉन्स्ट्रेशन है मेरे ख्याल में, मेरे नज़दीक बहुत ही उम्दा है और आप इसको उन तमाम बातों से मिला सकते हैं जो हमने ज़िंदगी के एक हिस्से में किताबों में रूह से मुतल्लिक़ लिखी हैं, रूह की किताब में और दीगर किताबों में हमने रूह पर बहुत काम किया है। सिर्फ रूह पर काम नहीं किया है बल्कि कुरान पर भी इतना ही काम किया है और हर मकाले में आपको कुरान का कोई न कोई भेद, कोई न कोई हिकमत मिलेगी। हमने खुदावंद की तौफीक से ये इरादा कर लिया है कि इस दौर आखिर में हम ज़माने आखिर से फ़ायदा उठाते हुए हम कुरान के भेदों को ज़ाहिर करेंगे। अब ऐसे में कुरान के भेदों के ज़ाहिर करने में कोई हर्ज नहीं है, वक्त आ चुका है
اور کتنی اچھی بات ہے کہ ہم ایک گروپ ہیں، آپ ہم سب مل کر کس ریسرچ پر کام کر رہے ہیں کہ جہاں بعض لوگوں کی نظر میں قرآن کے پرانی کتاب لگتا ہے، وہاں ہمارے نزدیک قرآن حکمتوں کا بیدوں کا خزانہ ہے اور خزینہ اسرار الہی ہے، لہذا کوئی حرج نہیں کہ قرآن کے بیدوں کو ایک ایک کر کے ظاہر کریں تاکہ یقین ہو کہ اللہ کی یہ بھی مثال کتاب قیامت تک قائم رہنے والی ہے اور اس میں دنیا و آخرت کے اسرار پوشیدہ ہیں۔ ہمیں بے حد خوشی ہوتی ہے جب کبھی قرآن کا کوئی بید منکشف ہو جاتا ہے اور خوشی سے ہم کانپ اٹھتے ہیں، جھٹکے لگتے ہیں اور بہت ہی بعض دفعہ ہاتھ بھی کانپنے لگتا ہے اور پھر لکھنے میں بھی دقت ہوتی ہے۔ ہاتھ کا کانپنا جسمانی تکلیف سے بھی ہے، لیکن ایسے میں جسمانی تکلیف کی بات نہیں ہے، بات کچھ اور بن جاتی ہے۔ آپ یقین کریں گے کہ قرآن معجزات کی ایک کائنات ہے، وہ معجزات خداوندی سے بھرا ہوا ہے، لہذا اس کے معجزات، اس کے بید، اس کے اسرار کبھی ختم نہیں ہوتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں اگر قرآن کو عبادت سے پڑھنا ثواب ہے، عبادت ہے، تو معنی سے پڑھنا اس سے زیادہ عبادت ہے، اور حکمت کے ساتھ پڑھنا اس سے زیادہ ثواب ہے، اور بیدوں کے ساتھ پڑھنا سب سے بڑی عبادت ہے۔ انشاءاللہ آپ کسی وقت میں دیکھیں گے کہ آپ کیسی باتیں سنتے تھے اور امام کا یہ کیسا علم ہے اور کتنی بڑی اس کی اہمیت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس علمی عبادت سے آپ کی بہت زیادہ ترقی ہوگی اور آپ شادمان ہوں گے۔ آپ محسوس کریں گے کہ یہاں سے کوئی مخفی دولت لے کے جا رہے ہیں اور آپ بہت ہی شادمان ہوں گے۔ دنیا جہاں میں اس کی نظیر نہیں ملتی کہ امام ایسا علم ان گوشہ نشینوں کو دیتا ہے جو اس کو یاد کرتے ہیں، جو اس پر یقین رکھتے ہیں، جو اس کے نام کو لیتے ہیں، اور جہاں امام کو نہیں پہچانتے ہیں وہاں کچھ بھی نہیں، جہاں امام کو پہچانتے ہیں اور امام کے لیے قرار کرتے ہیں، امام سے یاری چاہتے ہیں، وہاں بہت کچھ ہے اور سب کچھ ہے۔ اور اب میں اس کے ساتھ گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ شاید کوئی سوال ہو، اور اگر سوال نہیں ہے تو کوئی اور گفتگو ہو سکتی ہے، نہیں تو اگر وقت ہو چکا ہے تو پھر اس کے لیے بھی دیکھیں گے، اور آئندہ جمعہ کو جو پروگرام ہوگا اس کے بارے میں ہمارے صدر عالی قدر بتائیں گے کہ کیسا پروگرام ہے اور کیا پروگرام ہے۔ شکریہ، یہ علی مدد۔